السلام علیکم ڈرامہ کیا حال ہے سیٹی لیزر لینڈ والے آ گئے رمن جی لاؤ گور سے لیا تھوڑے واسطے ٹریکٹر لینا 1975 ماڈل ہے 4000 جی رالا ٹرپا 93 والا لگو ہے جی صاف ستھرا تین جی کرنک کروں کتنے جی دہ تو ولائتی کرنک ہی نے جی ایکسل دونوں ولائتی نے بند بند ٹریکٹر ہی نے جی بڑا صاف ستھرا ہی سر والا ٹریکٹر بنے گا سارے ٹرکوں کی بنا ہلا نہیں کرنا سارے